नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, जामिया हज़रत महबूब इलाही सैयद फरीद अहमद निज़ामी साहब क़िबला, हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद अमीनुल कादरी साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बस ये कहते हुए कि रसूल पाक की तौक़ीर सुनिए, रसूल पाक की तौक़ीर सुनिए, कलाम पाक की तफसीर सुनिए और मुनव्वर होंगे ज़हन और दिल तुम्हारे। सैयद अमीनुल कादरी की तकरीर सुनिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। के साथ जिस तरह से मैं पढ़ा मेरे साथ में पढ़ी। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। पारहाए सुफ़ुफ़ उलचहाए कुदुस, पारहाए सुफ़ुफ़ उलचहाए कुदुस, अहले बैते नबूवत पे लाखों सलाम। आबे तदहीर से जिसमें पौधे जमे, उस रियाज़े निजाबत पे लाखों सलाम। खूने खैरुर रसूल से है जिनका ख़मीर, उनकी बेलोस दीनत पे लाखों सलाम। सैयदा ज़ाहिरा तैयबा ताहिरा, जाने अहमद की राहत पे लाखों सलाम। जिसका आंचल न देखा महो महर ने, उस रिदाए नज़ाहत पे लाखों सलाम। आज की ये महफिल नूरानी महफिल के नाम से माहाना इस मुबारक खित्ते में यानी सरकार महबूब इलाही के कदमों में हर महीने के हवाले से इनेकात मज़ीद है। और मुझे जिस ईमान के हवाले से हुक्म है, मैंने उसी मुनासिबत से आया करीमा की तिलावत करने पर शरफ हासिल किया है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया, क़ुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा इल्लल मवद्दत फ़िल क़ुरबा। ऐ महबूब, आप फरमा दें कि मैं तुमसे कोई अजर और उजरत का तालिब नहीं। जो भी नेमतें हुजूर की तरफ से मिली है, बल्कि हम लोगों के अकीदे में हमें अल्लाह भी मिला है तो हुजूर के वास्ते से मिला है। रब की मारिफत भी हुजूर के जरिए से मिली है, कुरान भी हुजूर के जरिए मिला, ईमान भी हुजूर के जरिए मिला, हर नेमत हुजूर के जरिए से मिली। जो भी नेमत हो सकती है वो सब सदका है मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और उन्हीं से फरमाया जा रहा है कि महबूब आप फरमा दें कि मैंने तुम्हें जो कुछ अता किया, बतौर मफहूम आयत करीमा का आपके सामने पेश कर रहा हूँ। आयत करीमा का मफहूम है कि जो कुछ तुम्हें दिया अल्लाह के रसूल ने, उसके बदले में हुजूर अलैहिस्सलाम से कहलवाया जा रहा है कि मैं तुमसे कोई अजर नहीं मांगता, मुझे कोई उसकी उजरत नहीं चाहिए। इसलिए कि उजरत तो वो लेते हैं जो मजदूर होता है, बादशाहों को मजदूरियां नहीं मिलती। मैं तुमसे किसी उजरत का तालिब नहीं, किसी बदले का तालिब नहीं, तो फिर क्या इल्लल मवद्दत फ़िल क़ुरबा, बस इतना चाहते हैं कि तुम मेरे क़राबतदारों से, जो ईमान वाले क़राबतदार हैं, उनसे मोहब्बत करो, मेरी आल से मोहब्बत करो। इस आयत करीमा की तफसीर में कसीर मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जब ये आयत करीमा का मानी मतलब और मफहूम सहाबा किराम ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान आका, ये बताएं सरकार कि हमें किन से मोहब्बत का हुक्म दिया गया है? तो मेरे आका ने फरमाया, अली है, फातिमा है, हसन और हुसैन है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े फरमा दिया कि जिनसे मोहब्बत का हुक्म है वो मेरी आल है। और उसके बाद फिर सहाबा किराम
रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन में जो आलुल बैत से मोहब्बत की है, ये उन्हीं का अपना हिस्सा है। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हु एक मरतबा मस्जिद से निकलते हैं और निकलने के बाद देखा कि इमाम हसन मुश्तबा, इमाम हसन खेल रहे हैं, इमाम हसन पाक खेल रहे हैं। सिद्दीक़ अकबर मस्जिद से निकले हैं। सिद्दीक़ अकबर की उम्र है, अल्लाहु अकबर, मौला अली से बड़ी उम्र थी सैयदना सिद्दीक़ अकबर की, और इमाम हसन उस उम्र में थे जब ये वो खेल रहे थे। हदीस पाक में आता है कि सिद्दीक़ अकबर ने इमाम हसन को देखा तो हसन को देख करके कहा, हसन तू अपने बाप अली की तरह नहीं है, तू तो मेरे आका मुस्तफा जान रहमत का हमशबी है। तेरा चेहरा मेरे आका के चेहरे से मिलता है। और उसके बाद सिद्दीक़ अकबर कहते हैं, हसन तुझ पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो जाए। सिद्दीक़ अकबर कह रहे हैं, हसन तुझ पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो जाए। और उसके बाद इमाम हसन को अपने कंधों पे बिठाते हैं और मदीने मुनव्वरा की गलियों में लेकर के घूमते हैं। इसी ने अर्ज़ किया, अमीरुल मोमिनीन आप क्या कर रहे हैं? सिद्दीक़ अकबर फरमाते, मैं क्या कर रहा हूँ, अपने नबी को जो करते देखा वही कर रहा हूँ। ये उनकी मोहब्बतें थी आलुल बैत के साथ। आप अंदाजा फरमाएं कहाँ सिद्दीक़ अकबर की उम्र, कहाँ इमाम हसन की उम्र नहीं देखा। निस्बत रसूल और हुब्ब मुस्तफा जान रहमत पर मोहब्बत कैसे मोहब्बत की, अल्लाहु अकबर, कंधों पे बिठा करके। और फिर सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हु, आपकी मोहब्बतों का अंदाजा आप करें। एक मरतबा इमाम हुसैन पाक सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला से मुलाकात के लिए तशरीफ लाए, और जब मुलाकात के लिए आप तशरीफ लाए तो क्या देखा कि आप किसी से ज़रूरी गुफ्तगू में मसरूफ हैं और गुफ्तगू फरमा रहे हैं, महवे गुफ्तगू हैं। और आपके साहबजादे हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हु मुंतज़िर हैं आपसे किसी मामले में गुफ्तगू के लिए। इमाम हुसैन ने सोचा, जहाँ बेटा महवे गुफ्तगू हो, जहाँ बेटा महवे इंतजार हो, फिर वहाँ मैं क्या वहाँ अंदर जा सकता हूँ? इसलिए कि पता नहीं कौन सी जरूरी बात चल रही है कि बेटे को बाहर ठहरा रखा है, बेटे को बाहर रुका रखा है। ऐसे में इमाम हुसैन पाक रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हु वापस हो जाते हैं। और जब वापस हो गए तो चंद दिनों के बाद इमाम हुसैन की सैयदना फारूक आज़म से मुलाकात हुई तो आपने कहा कि शहजादे, मैं देखता हूँ कि बहुत अरसे से आप तशरीफ नहीं लाए। तो इमाम पाक ने फरमाया, अमीरुल मोमिनीन, मैं तो आया था लेकिन आप शायद किसी ज़रूरी मीटिंग में थे और आपका बेटा इंतजार कर रहा था, तो मैंने सोचा जहाँ बेटा मुंतज़िर हो वहाँ हुसैन को इसमें कैसे मिल सकता है। तो तब फारूक आज़म ने फरमाया, हुसैन इब्ने उमर और है, उमर का बेटा और है, और रसूलुल्लाह का शहजादा और है। आप सोचते हैं कि इब्ने उमर को आने की इजाजत न थी तो आपको भी रोका जाता। वो उमर का बेटा है, तुम नबी के बेटे। यहाँ अगर किसी के ज़हन दिमाग में कलजान आता है कि वो तो अली के बेटे थे, फिर नबी के बेटे कैसे? कुरान वाज़ेह कर चुका, अल्लाह के रसूल की हदीस वाज़ेह कर चुकी। अल्लाह के रसूल फरमाते, सबकी नस्ल उसकी खुद की पुश्त में रखी गई, मेरी नस्ल को अली की पुश्त में रखा गया। औलाद अली को रसूलुल्लाह ने अपनी औलाद, और कुरान की नस है, हसनैन करीमैन के लिए तो कुरान की नस है। अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया, अबना अना व अबना निसाअना व निसाअकुम अनफुसना व अनफुसकुम, तुम अपने बेटों को लाओ। इसका पस मंजर जो जानते हैं उनको ताज़ा हो जाए और जो नहीं जानते वो सुन लें, खासतौर पे नौजवान। ईसाई, नजरान के ईसाई अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम से मुनाजरा करने के लिए आए। मुनाजरा कहते हैं बहस व मुबाहिसे। जब बहस व मुबाहिसे पर बात तय नहीं होती और फरीक कट हुज्जतियां करता है तो अहले हक का आगे का स्टेप होता है मुबाहिला, और मुबाहिले में फिर किसी की देर होशियारी नहीं चलती क्योंकि फिर उसका फैसला अल्लाह ने करना होता है। और मुबाहिला ये होता है कि फरीक अपने बच्चों को, अपनी बीवियों को, और वो खुद आता है और फिर दोनों एक दूसरे के लिए हलाकत की दुआ करते हैं।
تو جو حق پہ ہوتا ہے وہ بچ جاتا ہے، جو باطل پہ ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. اس کو مباہلہ کہتے ہیں. تو وہ کٹ حجتیاں کرنے لگے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے. بہت تفصیل ہے، سورہ آل عمران میں پوری تفصیل ہے، میں اس میں گفتگو نہیں کرتا، صرف اشارہ دیتا ہوں جو میرا عنوان ہے اصل اس پر، تاکہ آپ کو پتہ چلے حسنین کریمین کے شان، اہل البیت کی شان کیا ہے. یاد رکھنا اس پرفتن دور میں اگر گمراہی سے بچنا ہے تو قرآن اور اہل بیت کو پکڑو. اللہ کے رسول نے یہی فرمایا کہ میں تم میں دو بھائی کتنے چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک قرآن اور میری اہل بیت. جب تک تم ان دونوں کو پکڑے نہ ہوگے تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے. گمراہی سے بچنا تو قرآن پکڑو، اہل بیت کا دامن پکڑو، انشاءاللہ یہاں بھی کامیابی وہاں بھی کامیابی. نام کہتے ہیں سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے. تو قرآن مقدس میں پورا واقعہ ہے. نجران کے عیسائی آئے، بحث کیا، گفتگو کی، وہ سب کچھ کیا. جب وہ کٹ حجتی پر اڑے رہے تو اللہ تعالیٰ نے جو آخری منزل تھی، آخری شریف تھا، وہ بیان کیا کہ ان کو مباہلے کا چیلنج کیا. اب مباہلے کے چیلنج میں پھر یہ کہا کہ بلاؤ، فقل تعالیٰ، کہیے اسے کہ آ جاؤ. قرآن کی آیت کے تیور دیکھیں، ان کو کہو، بلاؤ ان کو، آ جاؤ. ابناءنا و ابناءکم، ہم اپنے بیٹوں کو لائیں، تم اپنے بیٹوں کو لائیں. نساءنا و نساءکم، ہم اپنی عورتوں کو لائیں، تم اپنی عورتوں کو لاؤ. انفسنا و انفسکم، تم اپنی جانوں کو لاؤ، تم اپنی جانوں کو لائیں. اور پھر اس کے بعد ایک دوسرے کے لیے لعنت کریں، ہلاکت کی دعا کریں. تو جو حق پر ہوگا وہ بچے گا، اور باقی پر جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہوگی. اب یہاں پر چونکہ اللہ نے کسی کا انتخاب نہیں کیا، توجہ کرنا بہت خاص بات ہے. اللہ پاک نے کسی کو نامزد نہیں کیا قرآن میں کہ بیٹوں کی حیثیت سے قوم، گھر میں عورتوں کی نمائندہ خاتون کی حیثیت سے قوم، اس کا تعین نہیں کیا گیا، اس کو نامزد نہیں کیا گیا. ایک بات اور عرض کر دوں کہ اگر بالفرض حضور علیہ السلام مدینہ منورہ کے کسی حبشی کے بچے کو بھی اٹھا کر لے کر چلے جاتے ہیں، توجہ کرنا، اگر کسی حبشی کے اختیار تھا حضور کو، کسی کے بچے کو لے کر چلے جاتے تو پھر پوری دنیا قرآن کی اس فرمان کی روشنی میں کہتی کہ حضور نے اس کو اپنا بیٹا بنا لیا، یہ حضور کا بیٹا ہے. صحیح، ایسا ہی. لیکن چونکہ منزل ایسی تھی وہاں کسی کو بھی لے جایا نہیں جا سکتا، چونکہ دین کی حمایت کا معاملہ ہے. تو حضور کا انتخاب جن ضوابط پر پڑتا ہے وہ کسی کے بھی بچے نہیں ہیں، وہ وہی ہیں جن کی رگوں میں رسول اللہ کا خون ہے. آپ دیکھیں، اسی لیے حضور اپنے بیٹوں کی حیثیت سے جن کا انتخاب کرتے ہیں وہ حسنین کریمین ہیں. گھر کی خاتون کی حیثیت سے جن کا انتخاب کرتے ہیں وہ سیدہ کائنات، مختومہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا کے ساتھ ہے، وہ بھی خون رسول ہے. اور اپنے ساتھ مولائے کائنات کو، اپنے ساتھ مولائے کائنات کو اپنی جان کہتے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم لے کر کے جا رہے ہیں. اب دیکھیں، توجہ کریں، یہ 5 ٹن کا قافلہ جا رہا ہے کس کے لیے؟ دین کی حمایت کے. کن سے مقابلے کے لیے؟ عیسائیوں سے مقابلے کے لیے. فیصلہ اللہ نے کرنا ہے. اور اس کے بعد جب چلے تو قافلے کی ترتیب یہ تھی کہ آگے آگے اللہ کے رسول تھے صلی اللہ علیہ وسلم، پیچھے سیدہ پاک سیدہ کائنات تھی، سیدہ خاتون جنت، اور ان کے پیچھے علی مرتضیٰ تھے. اور حضور علیہ السلام نے امام حسن کو انگلی پکڑائی تھی اور امام حسین کو گود میں لیا. ابا کے پاس نہیں دیا شہزادوں کو، امی کے پاس نہیں دیا شہزادوں کو. کیوں؟ اگر امی اور ابا کے پاس دیتے ہو سکتا ہے کوئی اہل بیت کا دشمن کہتا ماں گئی تھی تو ماں کے ساتھ تو بچے بھی چلے جاتے ہیں، بابا کہتے تو بابا کے ساتھ بچے بھی چلے جاتے ہیں. بھئی آپ کے گھر اگر ولیمے کی دعوت ہو بچے تو نہیں کھاتے نا، لیکن دعوت ماں کو ساتھ میں بچے بھی جاتے ہیں، دعوت بابا کو کے ساتھ میں بچے بھی جاتے ہیں. تو حضور علیہ السلام نے نہ ماں کے ہاتھ میں شہزادوں کو دیا نہ بابا کے ہاتھ میں شہزادوں کو دیا. ایک کی انگلی خود پکڑائی اور دوسرے کو گود میں لے کر کے
کے بتا دیا ماں اور باپ کی مجبوریاں نہیں لے جا رہی ہے، دین کی حمایت کا تقاضا لے کر کے ان کے بچپنوں کی اہمیت کو سمجھو. جب یہ بچپنے میں اس اہمیت کے حامل ہے تو پھر شباب کے عالم میں ان کے شباب کا عالم کیا ہوگا. گود میں عالم شباب، حال شباب کچھ نہ پوچھ، پھر ان کے عالم شباب کا عالم کیا ہوگا. اور پھر لے کر کے گئے. سیدہ پاک تو پردے میں تھی. حسن پاک امام حسین مولا علی حضور، لوگ کہتے ہیں 4 چاند، ماحولہ کہتے ہیں 4 چاند. ابھی سنا ہے 4 چاند؟ جب 4 چاند ہے ہی نہیں وہ لوگ کہتے ہیں 4 چاند لگ گئے، محفل کو 4 چاند لگ گئے. ابھی سنا صاحب سجادہ سید فرید میں صاحب محفل میں تو 4 چاند لگے. فلاں خطیب نے ایسی تقریر کی کہ ان کی تقریر کو تو 4 چاند لگے ہوئے. آپ کی بیٹیوں کو 4 چاند لگے، آپ کی عمروں کو 4 چاند. 4 چاند جب پیدا ہی نہیں ہوئے تو 4 چاند کا ماحولہ کہاں سے؟ ابھی سوچا 4 چاند کا ماحولہ کہاں سے؟ چاند تو ایک ہی ہے. یہ 4 چاند کا مطلب کیا ہے؟ تو کہنے والے جس تناظر میں یہ کہتے ہیں، لیکن اب اس تناظر میں سنیں وہاں بھی 4 چاند تھے. ایک چاند کو ٹکڑے کرنے والا آمینہ کا چاند تھا، ایک کعبے میں پیدا ہونے والا بنت اسد کا چاند تھا، اور 2 چاند سیدہ زہرا جان احمد کی راحت کے 2 چاند. ذرا لوگ ان چاند کا مطالعہ تو کریں، ان چاند کا تصور تو کریں. خدا کی عزت کی قسم ان کو چاند بھی کہے تو کس منہ سے کہے؟ اس لیے کہ جب چاند چمکنا چاہتا ہے تو ان کی سواری کی خیرات نہ کر کے چمکنا چاہتا ہے. نور کی خیرات دینے دوڑتے ہیں پہلوان، اٹھتی ہے کہ شان سے گردے سواری والا چاند جس کے درد چاند موجود تھا جس میں چاند کے ٹکڑے اور سیدات کے چاند اور سیدات کے لال وہاں موجود تھی. کون سیدہ؟ کون فاطمہ الزہرا؟ کون طیبہ؟ کون طاہرہ؟ صرف 2 جملوں میں ان کی شان، ان کی منقبت بیان کر دوں تاکہ لوگوں کو پتا چلے. واللہ پوری کائنات جب بے چین ہوتی ہے تو ایک ذات کو یاد کر کے سکون پاتی ہے. پوری امت جب بے چین ہوتی ہے تو ان کا سکون اور چین کون ہے؟ محمد رسول اللہ. ان کی مثال کوئی کیسے ہی رنج میں ہو، جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں. جب سب بے چین ہوتے ہیں تو رسول اللہ کو یاد کر کے چین اور قرار پاتے ہیں. صحابہ بے چین ہوتے تھے تو حضور کو یاد کر کے صحابہ کو چین آتا تھا. لیکن وہ رسول جو ہر بے چین دل کا چین ہے، ہر بے قرار دل کا قرار ہے، ان سے پوچھئے کہ سب آپ سے چین پاتے ہیں، آپ کو کس سے چین ملتا ہے؟ تو حضور فرماتے فاطمہ میرے دل کا چین ہے. سیدہ زہرا، طیبہ طاہرہ، جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام. حسنین پاک کی امی جو ساری جانوں کی راحت ہے، اس محمد رسول اللہ کی جان کی راحت ہے. حسنین کریمین کی امی جان. ایک بات اور اس کا ہوں، اگر بات آئی تو سیدہ پاک کائنات میں جتنی پردہ دار عورتیں ہیں سب سراخوں ہیں. سیدہ خدیجہ نے پردہ کیا، سیدہ عائشہ نے پردہ کیا، سیدہ مریم نے پردہ کیا، رابعہ بصری نے کیا، نفیسہ مصری نے کیا. سرکار محبوب الہی کی پیاری امی جان سیدہ زلیخا جو رابعہ الاصل تھی، انہوں نے پردے کی مثال قائم کی. اسی دلی کی سرزمین پر ایک خاتون اور بھی ہے، حضرت سیدنا نظام الدین ابو المعید کی امی جان. اسی دن ایک بزرگ ہے یہاں دلی میں، حضرت سیدی نظام الدین ابو المعید. تو ان کی امی جان کا پردے کا عالم یہ تھا کہ جب لوگوں نے دلی میں دیکھا کہ بارش نہیں ہو رہی ہے تو خوب دعائیں کی، نماز استسقا پڑھی، اور جب دعاؤں سے بھی بارش نہیں ہوئی تو شیخ نظام الدین ابو المعید نے ایک دھاگے کا تار لیا یا کپڑے کا ٹکڑا لیا اور آسمان کی طرف دیکھ کر کے کچھ کہا.
बादल छा गए और बारिश हो गई। लोगों ने कहा इस्तिस्का के पढ़ने के बाद भी बारिश नहीं हुई, इस धागे में या कपड़े के टुकड़े का क्या कमाल है जो बारिश हो गई। तो कहा ये मेरी माँ के दुपट्टे का टुकड़ा है। मैंने अर्ज़ की मौला ये उस माँ के दुपट्टे का टुकड़ा है जिसके सर के बालों को किसी मर्द ने नहीं दिया, उसी के सदके में बारिश कर दे तो अल्लाह ने बारिश कर दी। ऐसी औरतें इस्लाम में गुजरी हैं, ऐसी पर्दादार। लेकिन अब सुने, सब पर्दादार शान वाली है, लेकिन सैयदाए कायनात मेरे नबी की शहजादी ने जो पर्दा किया है, किसी को वो शान नसीब नहीं। किसी का पर्दा उस मिनार का न था। किसी ने मर्दों से बालों को बचाया, किसी ने मर्दों से बालों को बचाया। बाल बचाने के लिए तो सर पे दुपट्टा डाला, बाल छुपाने के लिए ही तो दुपट्टा सर पे डाला। लेकिन तन्हा सैयदाए कायनात मखदूमा तैयबा ताहिरा आबिदा जाहिदा राकिया साजिदा नकिया तकिया ज़किया उम्मे अबीहा उम्मुल हसनैन बुदअ रसूल सैयदा फातिमा ज़हरा की शान ये है कि आपने ऐसा पर्दा किया कि बाल तो बाल, सर तो सर, सर का दुपट्टा तो दुपट्टा। आपने सर का दुपट्टा, सर की चादर मर्दों से तो छुपाई छुपाई, साथ ही साथ सैयदा ज़हरा इतनी बाहया थी कि आपके सर की चादर को भी कभी चांद और सूरज ने नहीं देखा। जिसने चांद और सूरज से भी अपनी चादर की हिफाजत की है उसको फातिमा ज़हरा कहते हैं। जिसका आंचल न देखा महो महल ने उस रिदाए नज़ाकत पे लाखों सलाम। ऐसी खातून मौजूद है और 4 चांद है। सिर्फ मैं समझाने के लिए 4 चांद कह रहा हूँ। हुजूर का चेहरा, अली रज़ा का चेहरा, इमाम हसन का चेहरा, इमाम हुसैन का चेहरा। तो वो लोग मुबाहिला करने के लिए आए, मुबाहिला करने के लिए तो उन्होंने चारों के चेहरे देखे। कौन है वो लोग? मुसलमान नहीं, मुसलमानों के दुश्मन ईसाई है, लड़ने आए, कटुज्जती करने आए, मुनाजरा करने आए। लेकिन जब ये 4 चेहरे देखें तो इन 4 चेहरों को देखने के बाद जो उनका सबसे बड़ा पादरी था अब्दुल मसीह, वो अपने साथियों को जो दूसरे उलमा थे उनसे कहता है इनसे न लड़ना, इनसे न लड़ना। मैं लोगों को यही तो कहता हूँ जो समझ उन ईसाइयों को आ गई, काश वो समझ यजीद को आ जाती तो माहौल कुछ और होता है। उस पलीद को समझ आती तो शायद उसके भी 2-4 मसले बाकी रहते। लेकिन उसने कहा अब्दुल मसीह ने इनसे न लड़ना, क्योंकि मैं वो चेहरे देख रहा हूँ। ईसाई कह रहा है, ईसाई कह रहे पढ़ा लिखा था ना, पढ़ा लिखा था, इसलिए उसको समझ आ गई। उसने कहा इनसे न लड़ना, मैं वो चेहरे देख रहा हूँ। अल्लाह की कसम अगर ये हाथ उठाकर दुआ कर दे कि पहाड़ अपनी जगह से हट जाए तो पहाड़ अपनी जगह से हट जाएगा। इसलिए इनसे मुकाबला न करना, आफियत चाहते हो तो खामोशी से पलट जाओ। ईसाई कह रहा है कि ये वो लोग हैं अगर पहाड़ हटवाना चाहे तो इनकी दुआ से पहाड़ हट सकता है। किन के बारे में? अहले बैत, नबी और आले नबी। और उन्होंने नहीं किया, फिर मुबाहिला नहीं किया। अल्लाह के रसूल ने क्यों फरमाया कि इन लोगों ने होशियारी से काम लिया। क्यों? इन्होंने मुबाहिला नहीं किया। अगर ये मुबाहिला करते और मैं इनके लिए बर्बादी की दुआ करता और ये चारों आमीन कह देते तो सारे दुनिया के ईसाई सुअर और बंदर हो जाते हैं और दुनिया में फिर कोई ईसाई का नाम और निशान न बनता, इनकी औलाद वगैरह सब खत्म हो जाती। तो अहले बैत से मुकाबला न करके उन्होंने अपनी औलाद को बचा दिया। और यजीद ने गलती क्या की? अहले बैत से मुकाबला क्या किया? उसकी नस्ल ही खत्म हो गई। देखिए है कोई, इससे पता चला लोगों को चाहिए जिससे चाहो लड़ लो, पहली बात तो लड़ा ना करो, लेकिन जिससे चाहो लड़ लो। मगर अहले बैत की बात है तो न लड़ा करो, इसलिए कि जो इनसे हार जाता है वो जुनैद बन जाता है और जो जीतने की कोशिश करता है उसकी नस्लें मिट जाया करती है। नारे तकबीर, नारे रिसालत। अहले बैत तो अर्ज ये कर रहा था अपना अना व अपना, तुमने बता दिया कि हसनैन करीमैन बेटे किसके हैं? रसूलुल्लाह के पैदा मौला अली से हुए, बेटे किसके हैं? तो क्या कहा हजरत फारूक आजम ने? क्या कहा कि हुसैन तुमने सोचा कि इंतजार करना है उमर का बेटा अब्दुल्ला, तो अब्दुल्ला और है, तुम और हो।
थोड़ी सी बात आगे बढ़ी थी। अब्दुल्ला और है, तुम और हो, वो उमर का बेटा है, तुम नबी के बेटे हो। और फिर फरमाया हुसैन अपना अमामा सर से भागेगा, हमारे सर में जो बाल उगे हैं वो भी तेरे सदके में उगे। फारूक आज़म सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक बार इमाम हुसैन की नादैन को अपने अमामे के शिमले से साफ करते हैं। कौन? हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह। इसको लिखा है हाफिज ज़हबी ने अपनी किताब सियर आलाम के लिए। क्या लिखा? अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला। देखो अहले बैत से मोहब्बत का अंदाज अगर सही किसी ने सिखाया तो वो उनके असहाब हैं। हम तक जितनी रिवायतें पहुंची वो असहाब से पहुंची, अहलुल बैत की मोहब्बत की। और उन्होंने क्या ताज़ीम की है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अमामे के शिमले से इमाम हुसैन की नालैन के जूतों को साफ, जबकि फर्क कितना है, दाढ़ी सफेद हो गई हजरत अबू हुरैरा की और इमाम हुसैन की दाढ़ी सीधा। इससे पता चला कि अपना इल्म ना देखो अहले बैत के सामने, अपनी उम्र ना देखो अहले बैत के सामने, इसलिए कि तुम उम्र और उनके इल्म की ताज़ीम नहीं कर रहे हो। उनकी रगों में जो रसूलुल्लाह का खून है उसकी ताज़ीम। कुछ लोगों को बड़ा इस पर जोम है ना कि मेरी उम्र ज्यादा है, मेरे पास फलां से इल्म ज्यादा, तो मैं कैसे ताज़ीम करूं? इल्म और उम्र तो ज्यादा हो सकता है, लेकिन क्या खून रसूल भी आपके पास है? ये तो सिर्फ अहलुल बैत का हिस्सा है, ये नबी के घर वालों का हिस्सा है। हुजूर सैयदी अशरफी में अशरफुल मशाइख फरमाते हैं, कोई हो मुत्तकी हो आबिद व ज़ाहिद ज़माने में, मगर आले मोहम्मद के बराबर हो नहीं सकते। आले रसूल तो सरकार अबू हुरैरा ने इमाम अली मकाम के जूतों को इससे रुमाल से नहीं, अमामे के शिमले से साफ और उनके जूते सीधे किए। तो वो तो इमाम हुसैन थे, सखी घराना, आकाओं का घराना। ये मंजर देखकर वो अकड़े भी कैसे कर सकते थे? हुजूर ने तरबियत की, फरमाया अबू हुरैरा ऐसा न किया कर, मना किया, ऐसा न किया कर, इस तरह नहीं करना। अबू हुरैरा जानते सैयदना अबू हुरैरा का जवाब क्या था? ये नहीं कि हाँ चलो ठीक है अब नहीं करेंगे, फॉर्मेलिटी वाला मामला न था, क्योंकि दिल से सच्ची मोहब्बत थी। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, हुसैन तुम मुझे मना करते हो कि मैं ये ना करूं? मैंने अपने कानों से रसूलुल्लाह से आपकी शान में जो हदीसें सुनी है, अगर वो हदीसें जो मैं जानता हूँ वो लोगों को पता चल जाए तो लोग तुम्हें पैदल चलने न दे, लोग तुम्हें अपने कंधों पे उठा दें। ये शान है हुजूर की अहलुल बैत की। तो फिर उसके बाद एक सिलसिला है, हमारे बुजुर्गों ने बहुत ताज़ीम की अहले बैत की। सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफा को देखें, मोहब्बत की, बादशाहों के लिए भी कभी उठकर खड़े नहीं हुए। इमाम आज़म बादशाहों के लिए भी कभी उठकर खड़े नहीं हुए। एक मर्तबा दर्स हदीस देते देते जो है वो उठकर खड़े होते हैं, बैठते हैं, उठ के खड़े होते हैं, बैठते उठ के खड़े होते हैं। तो किसी ने पूछा, इमाम ये बार बार हदीस का सिलसिला मुनक़ते करके आप क्यों उठते थे? तो कहा कि सैयद का एक बच्चा बच्चों में खेल रहा था, जब वो उठ के खड़ा होता था तो उसकी ताज़ीम में मैं भी उठ के खड़ा होता था, और जब वो बैठता था तो मैं भी बैठ जाता था। मैं सोचता हूँ कि रसूलुल्लाह को क़यामत में क्या मुंह दिखाऊंगा कि सैयद खड़ा हुआ है, मैं बैठा हूँ, इसलिए मैं उठकर खड़ा हुआ। तफसीर बहरुल मवाज जिसको लिखा है काजी शहाबुद्दीन दौलताबादी, ये हजरत मखदूम अशरफ जानी सुन्नानी के खलीफा हैं। उनकी किताब है तफसीर बहरुल मवाज, उसमें वो हदीस लिखते हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मैं तुम्हें इख्तियार देता हूँ, मैं मफहूम पढ़ रहा हूँ उसका, मैं तुम्हें इख्तियार देता हूँ, तुम्हारी महफिल में जो आए चाहे उसके लिए खड़े हो जाओ या ना हो, महफिल में जो आए मैं तुम्हें इख्तियार देता हूँ, ताज़ीम के लिए उठो या ना उठो तुम्हें इख्तियार है। फरमाया मगर मेरी आल आए, मेरी औलाद आए, जब भी आले रसूल तुम्हारी महफिल में आए तो तुम उसके लिए उठ के खड़े हो जाओ, अल्लाह के रसूल ने फरमाया। और इमामुल मुतकल्लिमीन अल्लामा नकी अली खान जो इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत के वालिद हैं, उन्होंने अपनी किताब तफसीर अलम नशरा में लिखा हदीस कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, जो मेरी औलाद को देखकर आले रसूल को देखकर ताज़ीम के लिए उठकर खड़ा न हो, बैठा रहे, अल्लाह उसको लाइलाज बीमारी में मुब्तला फरमा देगा। यानी अगर लाइलाज बीमारी से बचना है तो आले रसूल की ताज़ीम, हुजूर की आल की ताज़ीम की जाए। यहाँ तो
لوگوں کا من خدا جانے کس بلا سے گرفتار ہے، اس بلا میں گرفتار ہے. کسی کو دولت کا نشہ، کسی کو عمر کا نشہ، کسی کو اپنی بزرگی کا نشہ. لیکن صحابہ نے بتا دیا اہل بیت سے محبت کرنے کے معاملے میں کوئی نشہ نہیں چلے گا، ایک نشہ ہوگا، وہ محبت رسول کا نشہ ہوگا. دیکھو اہل بیت کی محبت کا سیدھا کیا ہے. ٹائم ختم ہو رہا ہے، میں جلدی سے 2-3 باتیں اور کر کے بات ختم کر. مجھے ٹائم دیا گیا تھا، اس میں 8 منٹ بچے، اس میں جلدی سے بات پوری کریں. اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں اگر تم لمبی عمر چاہتے ہو تو میری اہل بیت سے محبت کرو. اگر تم روزی میں برکت چاہتے ہو تو میری اہل بیت سے محبت کرو. اگر چاہتے ہو کہ تمہارے گھروں میں اتحاد رہے، تمہارے گھر مجتمع رہے، متحد رہے تمہاری نسلیں، میری اہل بیت سے محبت کرو. آقا نے سلام فرماتے جب تم میری اہل بیت سے دشمنی کرو گے اللہ تمہارے قبیلے کے اندر اختلاف پیدا کر دے گا، اللہ تمہارے قبیلے میں انتشار پیدا کر دے گا اور تم ٹکڑے ٹکڑوں میں بٹ جاؤ گے. تمہارے درمیان اختلاف و افتراق پیدا ہو جائے گا. پتہ چلا لا علاج بیماریوں کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ لوگ آل رسول کی تعظیم نہیں کرتے. گھروں میں اختلافات کی وجہ حدیث کی روشنی میں یہ بھی ہے کہ لوگ آل رسول کا حق ادا نہیں کرتے. فرمایا جب کوئی اہل بیت کا حق تلف کرو گے اللہ تمہارے گھروں میں تمہارے قبیلوں میں اختلاف پیدا کر دے گا. اس لیے اگر اتحاد، آج لوگ اتحاد پہ بڑی کانفرنسیں کریں، کوئی اتحاد امت، کوئی اتحاد ملت، کوئی اتحاد یہ، کوئی اتحاد، میں کہتا ہوں حضور علیہ السلام تو فرما رہے اہل بیت کا حق ادا کرو، تمہارے اندر خود بخود اتحاد پیدا ہوگا. تو اہل بیت سے دور ہو کر اہل بیت کا حق تلفی کر کے، اور آپ دیکھ لیں جب تک امت اہل بیت سے محبت سچی کرتی ہے امت کبھی ٹکڑوں میں تقسیم نہیں. تاریخ کرتی ہے جب اہل بیت کا حق تلف کیا گیا تو پھر دیکھیں کیا. لیکن ہم یہ نہیں کہتے کہ اہل بیت سے محبت کرو تو محبت اہل بیت میں صحابہ کو گالی دو، بالکل نہیں. محبوب الہی کا مسلک یہی ہے، غریب نواز کا مسلک یہی ہے، غوث پاک کا مسلک یہی ہے، مخدوم اشرف جامع سندانی کا مسلک یہی ہے. اہل بیت سے بہت محبت کرو لیکن تعظیم صحابہ کے ساتھ، خلفائے راشدین کے احترام کے ساتھ ہمارا مسلک میں پابند کرو. تو عرض کر رہا تھا اہل بیت کی محبت سے ملتا کیا. صاحب کشاف زمخشری نے اپنی تفسیر میں لکھا، یہ تفسیر کشاف کون سی تفسیر ہے پتہ ہے؟ حضرت شیخ زکریا ملتانی کے شہزادے اس تفسیر کو پڑھتے پڑھاتے درس دیتے تھے. یہ ہے تفسیر کشاف. اور امام راضی کی تفسیر کبیر حدیث ہے اہل بیت کا فائدہ، محبت کا فائدہ. سنیں بات پوری ہوگی. آپ کتنا ہی بڑا عمل کریں، حج کر لیں، زکوٰۃ، علماء موجود ہیں اور اہل سنت کی اور صوفیوں کی بہت بڑی خانقاہ سرکار محبوب الہی نظام ملتی وزیر کے سائے سے چل رہی ہوتی ہے. میں غلطی کروں تو میری اصلاح یہی ہوگی. اور خانقاہوں کا مزاج ہے کہ غلطی ہو تو اصلاح بھی ہو، یہی خانقاہوں میں اصلاح ہوتا. تو یہاں درسگاہ بھی موجود ہے اور خانقاہ بھی موجود ہے. آپ نمازی بنے، حاجی بنے، زکوٰۃ دیں، صدقات دیں، حتیٰ کہ آپ ولی بھی بن جائیں، قطب بھی بن جائیں، آپ جو بن جائیں، لیکن آپ کے ایمان پر خاتمے کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. یہ بات کیا کرتے ہیں؟ اگر آپ مقام قطبیت پر بھی پہنچ جائیں، ولایت پر بھی پہنچ جائیں، ایمان پر خاتمے کی گارنٹی نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اللہ رب العزت کی خفیہ تدبیر ہے، وہ جس کو چاہے. آپ نے قرآن میں ایک ولی کا، ولی کہلانے والے کا واقعہ نہیں پڑھا، بلعام باعور کا؟ اس کو تو اس میں اعظم پتا تھا، ایمان پر خاتمہ نہیں بدلے. ہزاروں سال تک عبادت کرنے والا ابلیس شیطان بن گیا، مردود ہو گیا، رجیم ہو گیا. تو ایمان پر کون مرے گا کون نہیں مرے گا عمل کی بنیاد پر آپ فیصلہ نہیں کر سکتے. لیکن مسلمانوں سن لو، جو میں کشاف سے اور امام راضی کی تفسیر کبیر سے پیش کروں آپ کے سامنے، اور امام یوسف نبہانی نے بھی اس کو ان احادیث کو لکھا جو پڑھنے جا رہا ہوں. ایک عمل ایسا ہے اگر کر لو تو اللہ کے رسول نے ضمانت دی ہے ایمان پر خاتمہ. اگر مومن مرنا ہے اللہ کے رسول ضمانت دے رہے، جان ایمان ضمانت دے رہے. کیا آقا ارشاد فرماتے ہیں جو میری اہل بیت سے محبت کرے گا وہ دنیا سے ایمان پر جائے گا، اس کا خاتمہ بالخیر ہوگا. وہ ایمان پر مرے گا اور صرف ایمان پر ہی نہیں مرے گا. میرے قریب آقا کا دریائے کرم جوش میں ہے. اہل بیت کی محبت بیان کرتے فرماتے ایمان پر مرے گا اور صرف ایمان پر ہی نہیں بستر پہ بھی مرے تو اللہ اسے شہادت کا مقام عطا فرمائے. اور صرف یہ نہیں، اس
پہلے اس کو جنت کی بشارت عطا کریں گے، اس کے بعد اس کی روح نکالی جائے گی اور اس کو ایسے سجا کے جنت میں لے جایا جائے گا جیسے دلہن کو سجا کر دلہن کے گھر لے جایا جائے گا۔ یہ اہل بیت کی محبت کا سلسلہ۔ تیمور لنگ کا نام سنا ہوگا۔ تیمور بادشاہوں کے کچھ کام اچھے بھی ہوتے ہیں، کچھ کام تیمور نے کچھ اچھا بھی کیا، لیکن جب وہ مر گیا، تیمور کا انتقال ہوا، تو تیمور کو اس کے بچپنے کے دوست نے دیا۔ یہ میں حوالہ پڑھ دوں، امام یوسف نبہانی جن کو 14ویں صدی کا مجدد عالم عرب میں کہا گیا۔ ہندوستان والے شاید عوامی سطح پہ ان کو نہ جانتے ہوں، اس بزرگ کی شان آپ کو معلوم کرنے کے اتنا جان لیجیے کہ ان کی بیوی نے اپنی پوری زندگی میں کم و بیش 70 سے زیادہ مرتبہ رسول اللہ کی زیارت کی ہے۔ جس کی بیوی اتنی پرہیزگار تھی، وہ کتنے پرہیزگار ہوں گے؟ بار بار رسول اللہ کے بارگاہ میں حاضری کے لیے جاتے تھے، لیکن کبھی سنہری جالیوں کے پاس نہیں گئے۔ امام یوسف نبہانی سنہری جالیوں کے پاس کبھی نہیں گئے، چوکھٹ سے سلام پیش کرتے تھے۔ کسی نے پوچھا، امام اتنے بڑے نیک متقی پرہیزگار عالم ہو، فقیہ ہو، اور آپ رسول اللہ کی چوکھٹ سے سلام پیش کرتے ہیں، مواجہ میں نہیں جاتے؟ وہ فرماتے ہیں، بیٹا کتوں کا کام چوکھٹ پر ہی ہوتا ہے، گھر کے اندر گھسنا یہ کتوں کا کام نہیں ہوتا۔ تو تیمور لنگ کی وہی لکھتے ہیں اس بات کو جو میں بیان کرتا ہوں۔ تیمور لنگ کی موت کے بعد اس کے بچپنے کے دوست نے تیمور کو خواب میں دیکھا، اور اس شان سے خواب میں دیکھا تیمور کو کہ نورانی تخت بچھا ہوا ہے، تخت نورانی لگا ہوا ہے، اور اس پر اللہ کے رسول علیہ السلام جلوہ کر رہے ہیں۔ بس اسی میں بات پوری کروں، آپ اس کو سنیں۔ تخت نورانی لگا ہوا ہے اور اللہ کے رسول جلوگر ہیں اس تخت پر، اور حضور کے قدموں میں تیمور بیٹھا ہوا۔ حضور کے قدموں میں تیمور، حضور کے قدموں میں بیٹھنے کا مطلب کیا پتہ ہے؟ کروڑوں جنتیں جس کے قدموں میں قربان ہے وہ رسول اللہ کی ذات۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بات جنت کی نہیں ہو رہی ہے، حضور کے قدموں کی ہوئی۔ ارے جب ماں کے قدموں میں جنت ہے تو رسول اللہ کے قدموں کی شان تعلق۔ تیمور حضور کے قدموں میں بیٹھا ہے، بچپنے کا دوست پوچھتا ہے، او دشمن خدا، انداز دیکھو اس کا، اس سے پتا چلتا ہے جو بچپنے سے تیمور کو جانتا ہے تو تیمور کے بارے میں نظریہ کیا رکھتا ہے۔ او دشمن خدا، تو یہ شان کیسے پا گیا کہ رسول اللہ کے قدموں میں تو بیٹھا ہوا ہے؟ اس سے پہلے کہ تیمور کچھ کہتا، اللہ کے رسول نے فرمایا یہ کچھ بھی تھا لیکن میری اہل بیت سے محبت کیا تھا، اس لیے اس میں مقام اہل بیت سے سچی محبت۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے، گفتگو کے درمیان کوئی غلطی بات معاف کرے۔ انشاءاللہ یہ محفل سرکار محبوب الہی کے قدموں میں اور صحابہ سجادہ کی سرپرستی میں ہر مہینہ منعقد ہوگی انشاءاللہ۔ آپ دوست احباب کو دعوت دیں۔ مولانا جنید مجھ سے کہتے اتنے کم لوگ ہیں آپ کیسے بولیں گے؟ تو میں نے سوچا کہ میں ہزاروں کا مجمع ہوتا ہے تب بھی ایک ہی کے لیے تقریر کرتا ہوں۔ واللہ میں اپنے مرشد سرکار محبوب الہی کے قدموں میں کھڑے ہو کر کہہ رہا ہوں، ہزاروں کا مجمع ہو تو بھی ایک ہی کے لیے تقریر کرتا ہوں۔ ظاہر سی بات ہے جب ہزاروں میں بھی ایک ہی کے لیے بولنا ہے تو 50 میں بھی ایک ہی کے لیے بولنا ہے۔ اور وہ ایک کون ہے؟ وہ ایک ذات ہے میرے اللہ کی، اور وہ ایک ذات ہے رسول اللہ۔ بس ہمیں انہی کے لیے بول رہے ہیں، ہم مجمع دیکھ کر بات نہیں کرتے، ہم تو یہ دیکھتے ہیں مجمع کتنا بھی ہو لیکن آواز تو مدینے تک ضرور پہنچے۔ تو یہ محفل اصلاح اعمال اعمال کی انشاءاللہ ہر مہینہ منعقد ہوگی، اور میری خود کی کوشش ہوگی کہ میں خود زیادہ سے زیادہ جتنا آ سکتا ہوں آ سکوں تاکہ سرکار محبوب الہی کے قدموں میں سبق سنا سکوں جتنا میں آ سکتا ہوں۔ لیکن آپ سے گزارش ہے جو بھی مہینے کا دن متعین ہو، تاریخ کا تعین ہو، تو آپ حضرات اس میں ضرور تشریف لائیں، دوست احباب کے ساتھ آئیں۔ اصلاحی بیانات پر آپ حضرات کو انشاءاللہ تعالیٰ معلومات میں اضافہ ہوگا، عقائد کی اصلاح ہوگی، عمل کی اصلاح ہوگی، صوفیہ کا صحیح پیغام کہتے ہیں، اہل سنت و جماعت کا جو صحیح مسلک ہمارے بزرگوں نے بتایا اس کی معرفت آپ کو نصیب ہوگی۔ امید ہے کہ آپ اس میں مدد کریں، تعاون کریں، اور آپ اس میں تشریف لائیں دوست احباب کے ساتھ۔ اب آ کر سن لیں گے، یہی آپ کا بہت بڑا تعاون ہوگا، یہ آپ کی بہت بڑی مدد ہوگی۔ اور اسی بہانے جیسا کہ مولانا ظفر الدین صاحب نے آپ کو بتایا کہ اسی بہانے سرکار محبوب الہی کی بارگاہ میں حاضری بھی ہو جائے گی۔ محبوب الہی اللہ کے وہ ولی ہیں کہ ہمارے بزرگوں نے اپنی کتابوں میں لکھا مقام محبوبیت پر 2 ولی فائز ہوئے ہیں اور 2 مشہور ہوئے ہیں، ایک تو محبوب سبحانی غوث اعظم ہے اور دوسرے محبوب الہی سرکار نظام الدین ہے۔ ایک محبوب عراق میں اقام کر رہا ہے
اور ایک محبوب دلی میں عمل کر رہا ہے. کتنے خوش نصیب ہیں ہم کہ محبوب الہی کی بستی میں رہتے ہیں، محبوب الہی کے شہر میں رہتے ہیں. شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے کہا کہ مدینہ منورہ میں جو انوار میں نے دیکھے وہ انوار کی برسات میں نے دلی میں دیکھی. اور یہ